وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی امریکہ میں یو ایس پاک بزنس کونسل کے وفد سے ملاقات. اعلامیہ کے مطابق پاکستان میں کاروباری ماحول کو بہتر بنانے کے حکومتی عزم پر تبادلہ خیال ہوا ہے. وزیر خزانہ نے ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے لیے حکومتی عزم اجاگر کیا. وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ زراعت، آئی ٹی، معدنیات اور توانائی کے شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع ہیں.